अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान असद इकबाल और आप देख रहे हैं INN। नाज़रीन, मैं इस टाइम मौजूद हूँ काशिफ़ अनवर साहब के पास, जो साबिक़ नायब सदर रह चुके हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के, और इस टाइम वो जो मौजूदा वो प्रेसिडेंट हैं फ्रेंड्स ऑफ इकनॉमिक ऑफ बिज़नेस रिफॉर्म्स के। नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि काशिफ़ अनवर साहब की जो अहमियत है वो बहुत ही ज़्यादा है, इस हवाले से कि वो टैक्सेस के जो है ना वो बेताज बादशाह भी इनको जो चैम्बर्स में लोग हैं वो कहते हैं। और नाज़रीन, जो मुआशी अशारिये हैं इनको बखूबी जो है ये समझते हैं। आज हम इनसे बात करेंगे कि एक तो लॉकडाउन से क्या असरात मुरतब हुए हैं मुल्क की मईशत पे, और ये किस नज़र से देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में जो इकनॉमिक ग्लोबल है वो किस जानिब जा रहा है। 23 मार्च के बाद से 9 अप्रैल तक तमाम कारोबार बंद थे, तमाम इंडस्ट्रीज़ बंद थी। अब जब आपका तमाम इकनॉमी का सर्कल 1.5 माह के लिए बंद हो जाए तो फिर उससे बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब कैश फ्लोज नहीं होंगे, आपकी इंडस्ट्री नहीं चलेगी, आपके माल नहीं बनेंगे, आपके माल नहीं बिकेंगे, आपकी मार्केट्स बंद होंगी, आपके लेबर को रोज़गार नहीं मिलेगा, कितना बड़ा नुकसान होगा। शायद हम इस हकीकत को नहीं जान सकते और हम शायद इसको हम समझ भी नहीं सकते कि हमारी इकॉनमी जो है वो कितनी पीछे चली गई है। अब इतने बड़े कैश फ्लोस के हमारे प्रॉब्लम्स आए हैं कि लोगों ने अपने मुलाजमीन को तनख्वाही नहीं दी, लोग अपने पोर्ट्स में अपनी इम्पोर्ट्स के कंटेनर्स को क्लियर नहीं करा सके, अपने बैंक्स के रेंटल्स नहीं दे सकें, अपने मार्कअप्स नहीं दे सकें। ऐसी सूरत हाल होगी तो मैं यहाँ पर सिर्फ ये नहीं कहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने हमारा साथ नहीं दिया। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बहुत अच्छी पॉलिसीज़ अनाउंस की हैं, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी पॉलिसीज़ अनाउंस की हैं, लेकिन कुछ शिकायत भी अभी बदस्तूर हमारी कायम है कि ऐसे इम्पोर्टर्स, ऐसे चाहे वो कमर्शियल थे चाहे वो इंडस्ट्रियल इम्पोर्टर्स थे, उनको गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के कहने के बावजूद, मिनिस्ट्री ऑफ मैरीटाइम्स के कहने के बावजूद भी टर्मिनल्स ने और जितनी भी शिपिंग लाइंस थी उन्होंने एक दिन की भी रियायत नहीं दी है। आज भी हमारे जो इम्पोर्टर्स हैं उनके कंटेनर्स पोर्ट के ऊपर पड़े हैं और उतने फेस वैल्यूज़ के उनके माल नहीं हैं जितने उनके ऊपर डिटेंशन और डैमरेज की मद में उनको ऊपर पेनल्टीज़ पड़ चुकी हैं। और एक बात मैं यहाँ भी बताता चलूँ कि देखें, ये कोविड जो था ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं आया, ये पूरी दुनिया में आया है। हमारे हमसाया ममालिक ने डैमरेज और डिटेंशन पे रायत दी है, उन्होंने अपने इम्पोर्टर्स के लिए ये सहूलत दी है, उन्होंने अपनी शिपिंग लाइंस को, उन्होंने अपने पोर्ट्स को ये कहा है कि आप हमारे इम्पोर्टर्स से डिटेंशन और डैमरेज चार्ज नहीं करेंगे। लेकिन हमारी हुकूमत ने इस पे कोई ऐसा कदम नहीं उठाया। हमारी हुकूमत ने ऐसी शिपिंग लाइंस के ख़िलाफ़, ऐसे पोर्ट्स के ख़िलाफ़ कोई ऐसा कदम नहीं उठाया कि हम इम्पोर्टर्स को वो बचा सकें और हमें इस इतने बड़े नुकसान से महफूज रख सकें। देखिए, जो कोविड आया वो तो अल्लाह की तरफ से आया, लेकिन जहाँ तक हम फाइनेंशियली अपने ताजिर भाइयों को बचा सकते हैं हमें ज़रूर बचाना चाहिए, हमें आवाज़ उठानी चाहिए और हुकूमत को हमारा साथ देना चाहिए। स्टेट बैंक ने भी पॉलिसीज़ दी हैं, लेकिन शायद जो बैंक्स हैं वो उस तरह से जो ताजिर हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो ट्रेडर्स हैं, शायद उस तरह से उन्हें सपोर्ट नहीं कर रहा। स्टेट बैंक ने यह कहा है कि अगर आप 50 लाख से नीचे अपने मुलाजमीन के लिए तनख्वाहें लेंगे और आप इस बात की गारंटी देंगे कि आप उनको उनकी नौकरियों से फारग नहीं करेंगे तो किसी कलेक्ट्रल की ज़रूरत नहीं है। लेकिन बैंक्स फिर भी कलेक्ट्रल मांग रहे हैं, बैंक्स उस तरह से हेल्प प्रोवाइड नहीं कर रहे, बैंक्स फैसिलिटेट नहीं कर रहे। तो मेरी रिक्वेस्ट यही होगी तमाम उन डिपार्टमेंट से, तमाम उन महकमों से, तमाम उन मिनिस्ट्रीज़ से कि देखें, ये वक्त इस वक्त मिलजुल के चलने का है। अगर हम सब मिलकर नहीं चलेंगे, अगर हम सब इस वक्त अपनी मईशत को सहारा नहीं देंगे तो ना ही तो हम अपनी आवाम के लिए कुछ कर सकेंगे और ना हम अपने टैक्स के रेवेन्यूज़ को पूरा कर सकेंगे। और जो इस वक्त देखें, इस बात को हमें ये देखना चाहिए कि जो भी मुआशी मसाइल आए हैं उससे बेरोज़गारी भी होनी है, आपकी फैक्ट्रियाँ भी बंद होनी है, आपके और मसाइल भी जन्म लेंगे। लेकिन अगर हम एज़ अ कौम इकट्ठे रहेंगे, अगर हम मिलजुल कर इन तमाम मुश्किलात का सामना करेंगे, ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी जिसको हम कवर ना कर सकें और हम अपने मुल्क के लिए बेहतरी ना कर सकें। मईशत का पहिया फिर एक दफ़ा रवां होना शुरू हो गया, लेकिन ये हुकूमत कह रही है कि एक हफ्ते में सिर्फ 4 दिन काम करें। जो इंटरनेशनल मार्केट में हमने जो वहाँ पे आर्डर्स भिजवाने हैं, क्या हम उनको पूरा कर सकेंगे? अगर नहीं कर सकेंगे तो इससे मुल्क की मईशत को क्या नुकसान पहुँचेगा? फिर वहाँ से ही बात शुरू करूँगा डैमरेज और डिटेंशन से कि हमारे मुल्क में जो आपकी सनत चलती है वो मेजॉरिटी ऑफ द
را مٹیریلز آپ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، اگر وہ آپ کی فیس ویلیو سے زیادہ اگر آپ کے را مٹیریلز مہنگے ہو جائیں گے تو آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کیسے کریں گے؟ بالکل ٹھیک بات ہے کہ ہم نے انٹرسٹ کو 13.25% سے ہم نیچے 8% کے اوپر لے آئے ہیں، لیکن ہمارا جو اگینسٹ ڈالر جو روپی ہے وہ تو آج بھی 160 روپے کے قریب ہے. تو جب وہ 100 کے قریب تھا ہم تو تب انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ نہیں کرتے تھے، تو آج ہم 160 کے اگینسٹ کیسے کمپیٹ کریں گے؟ ایکسپورٹ کے آرڈرز ہیں وہ تو انٹرنیشنلی تمام ممالک کے ڈسٹرب ہوئے ہیں، ہمارے بھی ڈسٹرب ہوں گے، لیکن اگر ہم اپنی ملکی صنعت کو سہارا دے لیں گے، اگر ہم ملکی صنعت کو چلا لیں گے، ہم نے کہیں سے تو کور کرنا ہے. ہم شاید اس طرح سے ہم اپنے ٹیکس کے ریونیوز کو پورا نہ کر سکیں، اس طرح سے اپنی انکمز کو پورا نہ کر سکیں، لیکن ہم اپنی ملکی معیشت کو تو چلا سکتے ہیں. ہم ایسے تمام کارخانے جنہیں فائنانسز چاہیے، جنہیں اور مشکلات ہیں، جنہیں ٹیکس کے پرابلمز ہیں، جنہیں آڈٹ کے پرابلمز ہیں، جنہیں اور ایسے ایشوز ہیں جن کو ہم ریزالو کر سکتے ہیں، ہمیں ان کو آؤٹ آف دا وے جا کر ریزالو کرنا ہے، کیونکہ ہمیں 2 سے 3 سال اس بات کو مد نظر رکھنا ہے کہ ہماری اکانومی اس طرح سے واپس اپنے قدموں پر نہیں آئے گی. ہمیں ہر طرح سے سہولت دینی ہے. اور ٹیکس کی بھی بات ہوئی تو میں یہاں ٹیکس ڈپارٹمنٹ سے FBR سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمیں اس وقت جتنے ہمارا جو ایک ایشو ہے کہ جو ٹیکس نیٹ کے اندر آ جاتا ہے، ہماری تمام انکوائریز، ہمارے تمام آڈٹس، ہماری تمام پینلٹیز، ہماری تمام SROز ان کے لیے ہوتے ہیں. تو گورنمنٹ کو اس وقت سوچنا ہے تاجروں کے لیے ایسی اسکیمز دیں کہ وہ ٹیکس نیٹ کے اندر بھی آئیں، وہ اپنی سیلز کو بھی بڑھائیں، وہ اپنے ٹیکسز کو بھی دیں، اور انہیں یہ ڈر بھی نہ ہو کہ ڈپارٹمنٹ والے آ کر ان کے ساتھ کوئی معاملات کریں گے. خوشی سے ٹیکس دیں. اور ایسی بہت سی اسکیمز ہیں، بالکل لوگ ٹیکس دینے کو آج بھی تیار ہیں، آج بھی ٹیکس دینا چاہتے ہیں، لیکن شاید ان کا جو ٹرسٹ ہے ڈپارٹمنٹ کے اوپر، ٹرسٹ ہے ٹیکس کی پالیسیز کے اوپر، شاید وہ اس طرح سے نہیں ہے. ٹرسٹ کو دوبارہ پیدا کرنا ہے، ہمیں اپنی پالیسیز کو چینج کرنا ہے. اگر ہم اس کو چینج نہیں کریں گے تو دیکھیں تمام ممالک COVID-19 کے مطابق اپنی پالیسیز کو بنا رہے ہیں. انہوں نے اپنی اگلے آنے والے وقت کے لیے پالیسیز دے دی ہیں. اگر ہم نے اپنی پالیسیز نہ دیں تو پھر ہم شاید اس طرح سے اپنی اکانومی کو نہیں بچا سکیں گے، ہم اپنے ملک کو نہیں بچا سکیں گے. اور صرف ملک کو آپ نے بارڈر پہ ہی نہیں بچانا ہوتا. اس وقت تو بارڈر پہ لڑائیاں تو ہوتی نہیں، آپ کی تو لڑائیاں اکنامک وارز ہو رہی ہیں. ہمیں اکانومی کی اپنی جنگ کو جیتنا ہے، اپنے ہمسایہ ممالک سے جیتنا ہے، اپنے دوسرے ممالک سے جیتنا ہے. تو اگر ہم اپنی کمیونٹی کا ساتھ دیں گے، ٹریڈرز کا ساتھ دیں گے، اپنے انڈسٹریلسٹ کا ساتھ دیں گے، تو بارڈر پہ بھی جنگ لڑی جائے گی اور اکانومی کی جنگ بھی لڑی جائے گی. COVID-19 کی آپ بات کر رہے ہیں، اس سے اوورآل پوری دنیا میں جو ہے وہ معیشت کا جو ہے گراف وہ نیچے تو آیا ہے، لیکن کیا سمجھتے ہیں کہ کب تک یہ صورتحال برقرار رہے گی اور کتنے کوئی 6 ماہ، کوئی سال، کوئی 2 سال تک کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ملکی معیشت ہے اور جو اوورآل جو معیشت ہے اس کا جو ہے گراف جو اوپر جا سکے گا؟ ہمیں اس بات کے لیے تو تیار رہنا چاہیے کہ 3 سال تو کم از کم کہیں بھی نہیں گئے. پوسٹ کووڈ سینیریو میں نہیں آئے ہیں، ہم ابھی بھی کووڈ کے اندر چل رہے ہیں. ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کووڈ نے کب تک آپ کے ساتھ چلنا ہے. ہمیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ کیا وہ ویو دوبارہ تو نہیں آنی، کیا خدا نہ خواستہ کووڈ کے مریض دوبارہ تو نہیں بڑھیں گے. اگر کووڈ کے مریض ختم ہو جاتے ہیں، ہماری کووڈ کے مریض نہیں بڑھتے اور ریلیکسیشن ہو جاتی ہے، ٹائمنگز امپروو کر جاتے ہیں، تو الٹیمیٹلی ہماری پالیسیز ایسی آ جاتی ہیں کہ ہم اپنی بزنسز کو کور اپ کر جائیں گے. ہماری پالیسیز ایسی سپورٹنگ آ جاتی ہیں، فیسیلیٹیٹنگ آ جاتی ہیں کہ ہمارے بزنسز دوبارہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے. تو پھر تو ہمارے لیے اس کو اوور کم کرنا آسان ہوگا. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ اگلے کتنے سالوں تک اس کے افیکٹس رہیں گے، تو جب تک اس بات کو واضح نہیں ہم پتہ چلے گا کہ کووڈ کب ختم ہو رہا ہے، اس نے نقصان کتنا پہنچایا، اور اس کے بعد ہمیں اسٹریٹجیز کیسی لینی ہے. اگر گورنمنٹ اناؤنس بھی کرتی رہے گی، جیسے پھر میں ڈیٹینشن اور ڈیمیج کی بات کرتا ہوں، میں پھر بات کروں گا ایکسپورٹ کی، میں سیمنٹ سیکٹر کی بھی بات کروں گا. ہمارے بہت سے ایسے سیمنٹ کے کارخانے ہیں جن کے پاس آرڈرز ہیں، جن کی پیمنٹس آئی ہوئی ہیں، لیکن بارڈرز بند تھے. وہ آج بھی یہ کمپلینٹ کر رہے ہیں کہ ان کو سیمنٹ کی ایکسپورٹ نہیں کی دینے جا رہی، وہ نہیں اپنی سیمنٹ کی ایکسپورٹ کر پا رہے ہیں. تو دیکھیں اگر ہمارے ایشوز ایسے ہوں گے، اگر ہم ملکی سطح پہ نہیں سوچیں گے، اگر ہم کلیکٹیولی نہیں سوچیں گے، اگر ہم صرف ایک انڈیویجول کا سوچیں گے، تو شاید پھر بار بار وہ کہتا ہوں کہ شاید ہم اس طرح سے اپنی اکانومی کو نہ بچا سکیں، اپنے ملک کو نہ بچا سکیں. ہمیں اس وقت روزگار بچانا ہے، ہمیں روزگار دینا ہے. ہمیں بے روزگاری سے ہمارے لا اینڈ آرڈر کے بہت سے ایشوز نے کھڑا ہونا ہے، خدا نہ خواستہ ہمیں ان کو دیکھنا ہے. اگر لوگوں کو روزگار نہیں ملے گا تو انہوں نے اپنی ضروریات تو پوری کرنی ہے. اس لیے سب سے ضروری جو کام ہے
انڈسٹری کا چلانا ہے، اس سے ریلیٹڈ آپ کی جتنی بھی ریٹیل کے آؤٹ لیٹس ہیں، ہول سیل کے آؤٹ لیٹس ہیں، ہمیں اس کو دیکھنا ہے۔ پھر بات کروں گا کہ ہمیں اپنے ٹیکس کے پروسیجرز میں جتنی شرائط ہیں، جتنی سختیاں ہیں، ان کو دور کرنا ہے، ان کو نرم کرنا ہے۔ اگر ہم نہیں کریں گے تو ہم نہیں اوور کم کر سکیں گے۔ ہمیں کلیکٹیولی بیٹھ کر، تمام اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھ کر، تمام ڈپارٹمنٹس کے ساتھ بیٹھ کر، تمام منسٹریز کو بیٹھ کر ہمیں اپنے لاہے عمل کو بنانا ہوگا۔ اگر ہم پچھلی ڈگر سے اپنے آپ کو نہیں چینج کریں گے تو آنے والا وقت ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ جی تو ناظرین، آپ نے فرینڈ آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارم کے جو پریزیڈنٹ ہیں کاشف انور صاحب، ان سے بہت ہی اچھی گفتگو سنی۔ انہوں نے بتایا کہ حکومت کو بھی چاہیے کہ کووڈ-19 کے پیش نظر جو ہے وہ اپنی جو معاشی پالیسیاں ہیں اس میں بہتری لائے، جبکہ FBR بھی جو ہے وہ اپنے سخت قوانین کو نرمی کے ساتھ لاتے ہوئے زیادہ سے زیادہ جو تاجروں اور صنعت کاروں کو وہ ریلیف دینے کی کوشش کرے۔ آئین کے ساتھ اسد اقبال کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔